إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. يا أيها المدثر قم فأنذر، وربك فكبر، وثيابك فطهر، والرجز فهجر. حضرات، ابھی خطبہ مسنون کے بعد میں نے آپ کے روبرو سورة المدثر کی ابتدائی آیتیں پڑھی ہیں. ان آیتوں کی ترجمانی کچھ اس طرح ہے کہ یا ایوہ المدثر، اے کپڑا اوڑھنے والے پیغمبر، قم فأنذر، اٹھ کھڑے ہوں آپ اور لوگوں کو ڈرائے آپ، وربک فکبر، اور اپنے رب کی کبریائی بیان کریں آپ، وثیابک فطہر، اور اپنے کپڑے پاک صاف رکھیں آپ، والرجز فہجر، اور ہر قسم کی ناپاکی سے دور رہیں آپ. حضرات، ایک مسلمان اور ایک مومن ہونے کی حیثیت سے مجھ سے اور آپ سے، ہر مسلمان سے جو صفات مطلوب ہیں، ان میں سے ایک صفت پاکی اور صفائی بھی ہے کہ ہم خود پاک رہیں، صاف رہیں، اور اپنے ماحول کو بھی پاک صاف رکھنے کی کوشش کریں. کتاب و سنت میں پاکی صفائی کی، طہارت و نظافت کی بڑی اہمیت آئی ہے اور بڑی اہمیت بتائی گئی ہے. پاکی صفائی کو آدمی کی اپنے مزاج میں نہیں چھوڑا گیا، بلکہ اس کو ایمان کا لازمی تقاضا قرار دیا گیا. کہا کہ پاکی صفائی یہ ایمان کا تقاضا ہے، جو واقعی مومن ہوگا وہ پاک صاف ہوگا، گندگی سے دور رہے گا، مائل کچیل سے دور رہے گا. کوئی اگر پاکی صفائی کا اہتمام نہیں اور نجاست پسند انسان ہے، یہ اس کے ایمان کی کمزوری کی علامت ہے، اس کے ایمان میں کمی ہونے کی علامت ہے. تو اس طرح پاکی صفائی کو ایمان کا لازمی تقاضا قرار دیا گیا. مسلم شریف کی روایت ہے، ابو مالک الاشعری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، الطہور شطر الایمان، الطہور شطر الایمان، کہ پاکی صفائی آدھا ایمان ہے. پاکی صفائی آدھا ایمان ہے کیسے؟ اس لیے ہم دیکھتے ہیں کہ شریعت نے عبادات کو پاکی صفائی سے جوڑا ہے. عبادت جو مقصد حیات ہے، مقصد زندگی ہے، ہماری عبادت پاکی صفائی کے بغیر عبادت نہیں ہو سکتی. طہارت کے بغیر ہماری نماز نماز نہیں، طہارت کے بغیر ہمارا حج حج نہیں، طہارت کے بغیر ہمارا طواف طواف نہیں. پاکی صفائی کو عبادات سے جوڑا گیا، اور عبادتوں کو پاکی صفائی سے جوڑا گیا، کہ پاکی صفائی کے بغیر عبادت درست ہو ہی نہیں سکتی. اس حیثیت سے الطہور شطر الایمان، کہ پاکی صفائی آدھا ایمان ہے. طواف بالبیت ہے، کہا کہ بیت اللہ کا طواف کرنا ہو تو پہلے وضو کرنا ہے. اس اختلاف سے قطع نظر کہ یہاں وضو واجب ہے، فرض ہے، یا پھر مستحب اور افضل ہے، اس اختلاف سے قطع نظر وضو کا حکم ہے کہ طواف کرنا ہو، چاہے عمرے میں ہو چاہے حج میں ہو، آپ کو پہلے وضو کرنا ہے، باوضو رہنا ہے، نماز پڑھنا ہے. لا يقبل الله صلاة بغير طهور، اللہ تعالیٰ کوئی نماز وضو کے بغیر، پاکی صفائی کے بغیر قبول نہیں کرتا. بھلے سے ہم کتنے خشوع وضو کے ساتھ، کتنی گریہ و زاری کے ساتھ، کتنے خلوص کے ساتھ کیوں نہ پڑھیں،
ہماری نماز تبھی نماز کہلائے گی، صحیح ہوگی، درست ہوگی، مقبول ہوگی جب نماز پڑھتے ہوئے ہماری تین چیزیں پاک ہوں. ان میں سے ایک چیز بھی اگر پاک نہیں ہے تو پھر نماز نہیں ہوتی. ہمارا بدن پاک ہونا چاہیے، پھر ہمارا لباس جس کو پہنے وہ پاک ہونا چاہیے، پھر وہ جگہ جس جگہ ہم نماز پڑھ رہے ہیں وہ پاک ہونا چاہیے. نماز ان تین چیزوں کی طہارت پر اس کی صحت موقوف ہے. بدن پاک صاف ہے، لباس پاک صاف ہے، جگہ پاک صاف ہے تو پھر نماز صحیح ہوئی. ان تینوں میں سے کوئی ایک چیز بھی اگر نجس ہے، گندگی ہے، وہاں نماز صحیح نہ ہوئی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے تھے، جوتا چپل پہن کے نماز پڑھ رہے تھے. نماز کی دوسری رکعت میں آپ نے اچانک اپنا جوتا اتار دیا، اپنی چپل اتار دی. آپ کو دیکھ کر آپ کے پیچھے موجود صحابہ نے بھی اپنی اپنی چپلیں اور جوتیاں اتار دی. سلام پھیرنے کے بعد آپ نے صحابہ سے پوچھا، تم نے جوتیاں کیوں اتاری؟ صحابہ نے کہا، رائنا کا القیتنا علیک فالقینا نعالنا، ہم نے آپ کو دیکھا کہ آپ نے اپنی جوتیاں اتاری تو ہم نے بھی اتار دی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، میں نے اپنے چپل اس لیے اتارے کہ نماز کی اس دوسری رکعت میں جبریل امین آئے اور آ کر انہوں نے بتایا، خبر دی کہ میرے اس چپل میں کوئی گندگی لگی ہوئی ہے، اس لیے میں نے نکالا. مسجد نبوی میں قالینیں نہیں تھیں، حصیریں نہیں تھیں، پاک صاف اگر ہوں جوتے چپل تو جوتے چپل پہن کے نماز پڑھنا جائز ہے، بلکہ اس کا تو کبھی کبھار حکم بھی ہے. تو یہ مسجد نبوی کا واقعہ ہے. تو جبریل امین نے آ کے بتایا کہ محمد، آپ کے اس چپل میں گندگی لگی ہوئی ہے، نکال دیجئے، اتار دیجئے، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتار دیا. تو ہماری عبادت تبھی عبادت کہلائے گی جب عبادت سے پہلے ہم پاک رہیں گے، صاف رہیں گے. اور میں سمجھتا ہوں کہ دین اسلام میں پاکی صفائی کی اہمیت کا اس سے بڑا ثبوت، اس سے بڑی دلیل نہیں ہو سکتی. جو آیتیں میں نے ابھی پڑھی ہیں آپ کے سامنے سورۃ المدثر کی، یہ بالکل آغاز نبوت میں نازل شدہ آیتیں. جب پیارے نبی بنائے گئے، رسول بنائے گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وحی کا سلسلہ شروع ہوا، اقرا بسم ربک الذی خلق کی وحی ابھی ابھی آئی ہے. تو بالکل آغاز عہد نبوت میں، جبکہ ابھی پنج وقتہ نمازوں کا حکم نہیں ہے، زکوٰۃ کا حکم نہیں ہے، روزے کا حکم نہیں ہے، حج کا حکم نہیں ہے، جائز ناجائز، حلال و حرام کی تعلیمات ابھی نہیں آئی ہیں. اسلام کی وہ اور ساری بڑی بڑی تعلیمات بعد میں دی گئیں، لیکن بالکل آغاز نبوت میں پیارے نبی کو جو بنیادی تعلیمات دی گئیں، سورۃ المدثر دیکھیے، ترتیب نزول کے اعتبار سے عام طور پہ اس کا چوتھا نمبر بتایا جاتا ہے کہ یہ قرآن مجید کی چوتھی سورت ہے جو آسمان سے نازل ہوئی. تو بالکل آغاز نبوت میں، آغاز عہد مکی میں نازل ہونے والی سورت میں پیارے نبی کو کس بات کا حکم دیا جا رہا ہے؟ وَثِيَابَكَ فَطَهِّرْ، اے پیغمبر اپنا لباس پاک صاف رکھیے. وَالرُّجْزَ فَاهْجُرْ، اور ہر قسم کی گندگی سے دور رہیے، ہر قسم کی گندگی کو چھوڑ دیجئے. یہ کتنا اہم موضوع ہوگا، اور انسانی زندگی سے تعلق رکھنے والا یہ کتنا اہم میٹر ہوگا پاکی صفائی، کہ اللہ رب العزت بالکل آغاز عہد نبوت میں اپنے نبی رسول اور پیغمبر کو اس کا حکم دے رہا. حضرات، پاکی صفائی ایک ایسے صفت ہے جو اللہ کو بہت محبوب ہے. پاکی صفائی اللہ کو بہت پسند ہے، اور پاک صاف رہنے والے بندے اللہ کو بہت پسند ہیں. گویا اللہ کی محبت کے حقدار بننے کا ایک ذریعہ یہ ہے کہ ہم پاک صاف رہیں اور پاکی صفائی سے محبت رکھیں. قرآن نے کہا، ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین، اللہ کو ان بندوں سے محبت ہے جو توبہ کرتے ہیں، اور ان بندوں سے بھی محبت ہے جو پاک صاف رہنے کو پسند کرتے ہیں. توبہ یہ باطنی نجاست سے پاک کرتی ہے، اور یہ طہارت ظاہری نجاست سے پاک کرتی ہے. اللہ کو یہ دونوں صفت کے حامل بندے پسند ہیں جو اپنے ظاہر کو بھی پاک رکھتے ہیں، اپنے باطن کو بھی پاک رکھتے ہیں، اپنے ظاہر کو بھی صاف کرتے ہیں، اپنے باطن کو بھی صاف کرتے ہیں. ظاہر میں دھبا لگ گیا، باطن میں دھبا لگ گیا، فوراً اس دھبے کو دھلنے کی کوشش کرتے ہیں. ایسے بندے اللہ کو بہت پسند ہیں. سورہ توبہ میں دیکھیے، اہل قبا کی اللہ نے تعریف کی، فیہ رجال یحبون ان یتطہروا واللہ یحب المطہرین، کہ قبا میں ایسے لوگ رہتے ہیں جو پاکی صفائی کو پسند کرتے ہیں، اور پاک صاف رہنے والے بندوں کو اللہ پسند کرتا ہے.
اہل قبا کی قرآن میں تعریف کی جا رہی ہے کہ یہ لوگ پاک صاف لوگ ہیں، پاکی صفائی کو پسند کرنے والے لوگ ہیں. اللہ کے کلام میں ان کی تعریف ہو رہی. کیوں جانتے ہیں؟ اس وقت جب پانی کی قلت کے سبب ہر طرف استنجا کرتے ہوئے پانی کے بجائے پتھر سے ڈھیلے سے پاکی صفائی لینے کا رواج تھا، پتھر استعمال کیے جاتے تھے، ڈھیلے استعمال کیے جاتے تھے. تو اس دور میں اہل قبا کا معمول یہ تھا کہ وہ جب بھی ضرورت کو جاتے وہ ہمیشہ پانی استعمال کرتے تھے. جب ڈھیلے اور پتھر کا استعمال عام تھا اس وقت پانی سے ان لوگوں نے طہارت حاصل کرنے کو اپنا معمول بنایا. اللہ رب العالمین کی حمد و ثنا ان کی تعریف کے مستحق، اللہ کی تعریف کے مستحق کہہ رہے کہ یہاں اہل قبا میں میرے ایسے بندے رہتے ہیں جنہیں پاک صاف رہنا بہت پسند ہے. کیونکہ ظاہر بات ہے پتھر اور ڈھیلوں کے مقابلے میں پانی زیادہ پاک کرتا ہے، پانی زیادہ صاف کرتا ہے، پانی سے زیادہ طہارت حاصل ہوتی ہے. اس لیے گویا ایک طرح سے اہل قبا کی تعریف کر کے طہارت کے لیے پانی استعمال کرنے کی حوصلہ افزائی کی جا رہی ہے. احادیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اشر من الفطرہ، یعنی پاکی صفائی کو شریعت نے کس نظر سے دیکھا؟ کہا 10 باتیں ایسی ہیں جن کا تعلق امور فطرت سے. امور فطرت کا مطلب ان باتوں کی تعلیم صرف شریعت محمدی میں نہیں، آپ سے پہلے گزری شریعتوں میں بھی رہی، آپ سے پہلے گزرے انبیاء نے بھی یہ تعلیم دی، آپ سے پہلے گزرے رسولوں نے بھی ان باتوں پر عمل کیا. یہ کیا باتیں ہیں؟ اشر من الفطرہ. اور یہ اتنی اہم چیز ہے کہ وَإِذْ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ، یاد کرو جب ابراہیم کو ان کے رب نے چند باتوں کے ذریعے سے آزمایا اور وہ اس آزمائش میں کامیاب ہوئے. مفسرین لکھتے ہیں کہ کلمات کی ایک تفسیر یہ ہے، یہی 10 امور فطرت. اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کو ان 10 باتوں کا حکم دیا، ان پہ وہ عمل کر دکھائے. یہ 10 امور جن کو امور فطرت قرار دیا گیا ہے، آپ دیکھو اکثر ان میں سے اکثر باتوں کا تعلق پاکی صفائی سے ہے. قص الشارب، کہاں کے مونچھ کا کاٹنا، تقلیم الاظفار، ناخن کا نکالنا، غسل البراجم، ہاتھ اور انگلیوں کے جو جوڑ ہیں ان کا دھونا، کلی کرنا، ناک میں پانی چڑھا کے ناک جھاڑنا، زیر ناک کے بال نکالنا، بغل کے بال نکالنا، ان تمام باتوں کو کہا گیا یہ امور فطرت ہے جن کا حکم سابقہ شریعتوں میں بھی رہا اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ اور سارے پیغمبروں نے بھی ان باتوں پر عمل کیا. اور غور کرو کہ ان میں سے اکثر باتوں کا تعلق طہارت سے ہے، نظافت سے ہے اور پاکی صفائی سے ہے. حضرات غور کرو، وضو کی عبادت پر ہمیں حکم ہے. ایک مسلمان جو نمازی ہوتا ہے دن میں کم سے کم 5 وقت وضو کرتا ہے. وضو کی یہ عبادت ہمیں کس قدر پاک رکھتی ہے، کس قدر صاف کرتی ہے. 5 ٹائم ہم وضو کرتے ہیں تو اعضاء وضو پہ غور کرو. وضو میں ہم ان اعضاء کو دھلتے ہیں جو اعضاء کے عام طور پہ کھلے رہتے ہیں، باقی جسم پر کپڑا رہتا ہے، باقی جسم پر کپڑا رہتا ہے. وضو میں ہم ان اعضاء کو دھلتے ہیں جن پہ عام طور پہ کپڑا نہیں ہوتا. چہرہ کھلا رہتا ہے، سر کھلا رہتا ہے بہت سارے لوگوں کا، ہاتھ کھلے رہتے ہیں، قدم کھلے رہتے ہیں. تو یہاں نہ جراثیم لگنے کا، گرد و غبار زیادہ لگتی ہے، جراثیم اس میں زیادہ پلتے ہیں. تو اس طرح جسم کے وہ اعضاء جو عام طور پہ کھلے رہتے ہیں اور جہاں میل کچیل اور غبار اور جراثیم جمع ہونے کے بڑے امکانات ہوتے ہیں، دن میں 5 وقت ان اعضاء کو دھلنے کا حکم ہے. دن میں 5 وقت ان اعضاء کو دھل کے ہم وہ طہارت حاصل کرتے ہیں جو طہارت کے روز قیامت نور کی شکل میں آئے گی. صحابہ نے پیارے نبی سے پوچھا اللہ کے نبی، روز قیامت امتیں تو بہت رہیں گی، امتیں بہت رہیں گی، ان کثیر امتوں میں آپ اپنے امتیوں کو کیسے پہچانیں گے؟ آپ نے فرمایا ان امتی یاتون یوم القیامت غرا محجلین من اثر الوضو فمن استطاع منکم ان یطیل غرته فلیفعل. کہا کہ امتوں میں سے میں اپنے امتیوں کو وضو کے نشانات اور وضو کے آثار سے پہچانوں گا. جو میرے امتی ہوں گے ان کے اعضائے وضو چمک رہے ہوں گے، روشن رہیں گے. وضو کے اعضاء کی چمک سے، وضو کے اعضاء کی روشنی سے میں پہچانوں گا کہ ہاں ہاں یہ میرا امتی، یہ میرا امتی ہے. ایک مسلمان کو حکم ہے وضو تو 5 ٹائم کرتے ہو،
ہفتے میں ایک مرتبہ تو کم سے کم غسل کرنا ہی ہے. جمعہ کا دن, جمعہ کے دن کو کے غسل کو مستحب یا یہ قول کے مطابق واجب یا افضل اور جمہور کے قول کے مطابق مستحب اور مسنون قرار دیا گیا. جمعہ کے دن تو کم سے کم ایک مسلمان کو غسل کرنا ہی ہے. صحابہ محنت کر کے بازار سے مارکیٹ سے بغیچوں سے آئے ایک مرتبہ مسجد نبوی میں, پسینے سے شرابور تھے سب کے بدن, اور نتیجے میں جب جمعہ میں سب اکٹھا ہوئے ہر ایک کے پسینے کی بو سے دوسرے کو تکلیف ہونے لگی تو پیارے نبی نے حکم عام دیا کہ آئندہ سے غسل کیے بغیر نہ آنا, ہر جمعہ تمہارے اوپر غسل کرنا لازم ہے. اور یہ کم سے کم کی بات ہے, اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہفتے میں ایک بار غسل کرنا ہے, ہفتے میں دو بار کرو, ہفتے میں تین بار کرو. پانی اگر میسر ہے تو اپنے بدن کو زیادہ سے زیادہ پاک صاف رکھنے کی کوشش کرنی چاہیے. مسواک جو ہمارے معاشرے میں ایک سنت مہجورہ ہے, سنت متروکہ ہے, چھوٹی ہوئی سنت ہے, شریعت میں اس کی کتنی اہمیت ہے مسواک کی, اور یہ بھی طہارت نظافت اور پاکی صفائی سے جڑی صفت ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کتنا اہتمام اس سنت مسواک کا کرتے تھے. ہماری زندگیوں میں یہ سنت نہ رہی, نماز فجر میں بھی ہم حاضر ہوتے ہیں تو بنا منہ صاف کیے برش کیے بغیر مسواک کیے بغیر حاضر ہو جاتے ہیں. یہ غلط ہے. انسان جب سو کے اٹھتا ہے بدبو رہتی ہے, اور اس بدبو کے ساتھ اللہ کے گھر میں نہیں آنا ہے. ان الملائکۃ تتأذى مما یتأذى منه الانس, جن باتوں سے انسانوں کو تکلیف ہوتی ہے ان باتوں سے اللہ کے فرشتوں کو بھی تکلیف ہوتی ہے. اس لیے مسجد میں آتے ہوئے مسواک کر کے آنا چاہیے. اور یہ مسواک کا حکم ایسا نہیں کہ صرف نماز فجر میں ہے, پیارے نبی کی سنت تو پانچوں نمازوں میں. آپ کا معمول کیا تھا؟ آپ سونے سے پہلے جب سوتے تھے تکیے کے پاس اپنی مسواک کا جتن کر کے سوتے تھے, اور رات میں جب تہجد کے لیے جاگتے پہلا کام یہ کرتے مسواک اٹھا کے رگڑتے, آسمان کی جانب دیکھتے اور دیکھ کر سورہ آل عمران کی وہ آخری آیتیں پڑھا کرتے تھے. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلى جنوبهم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. یہ وہ آیتیں جن میں کائنات میں غور و فکر کی دعوت دی گئی ہے. مسواک کرتے ہوئے آپ آسمان کو دیکھ کے آیت پڑھا کرتے تھے, اور پھر آپ نے ہر وضو کے وقت, جب بھی وضو کرو مسواک کا حکم ہے, اور نہ صرف ہر وضو, ہر نماز کے وقت, ہر نماز کے وقت. عرب ممالک میں آپ کو یہ سنت دیکھنے کو ملے گی کہ بہت سارے مسلی جب اقامت ہوتی ہے اپنی مسواک جیب سے نکالتے ہیں, ہلکے سے مسواک کرتے ہیں پھر جیب میں رکھ لیتے ہیں اقامت کے وقت. وضو کے وقت بھی, ہر وضو کے وقت, ہر نماز کے وقت مسواک کرنے کا حکم ہے, پانچوں نمازوں کے وقت. ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے پوچھا گیا بأي شيء كان يبدأ النبي صلى الله عليه وسلم حينما يدخل بيته. پیارے نبی جب گھر میں داخل ہوتے تھے پہلا کام کیا کرتے تھے؟ ام المومنین نے فرمایا آپ کا معمول تھا گھر میں جب بھی داخل ہوتے مسواک کرتے ہوئے داخل ہوا کرتے تھے. گھر میں داخل ہوتے ہوئے آپ مسواک کرتے ہوئے داخل ہو رہے ہیں. مسواک یہ طہارت نظافت اور پاکی صفائی کا بہت بڑا مظہر ہے. اسی لیے حدیث میں دیکھو پیارے نبی نے فرمایا السواک مطہرۃ للفم ومرضاۃ للرب. کہا کہ مسواک ایک تو یہ انسان کے لیے پاکی صفائی کا ذریعہ ہے, اس کے دانت صاف کرتی ہے, اس کے منہ کو پاک صاف رکھتی ہے. ومرضاۃ للرب, اور اللہ کی رضا مندی اور اللہ کی خوشنودی اور اللہ کی رضا کا حقدار بناتی ہے. یہ ہماری زندگیوں کی چھوٹی ہوئی سنت ہے جس کا تعلق طہارت اور نظافت سے. اس سنت کو اپنانے کی اور اس سنت پر عمل کرنے کی ضرورت ہے. وہ جیسے شریعت نے طہارت اور نظافت پہ ابھارا ہے, ویسے گندگی سے نفرت بھی دلائی ہے. آگے مومن, مومن اور گندگی یہ دو چیزیں جمع نہیں ہو سکتی. نہ تم خود گندے رہو, اپنے گھر کو نہ گندا مت کرو, اپنی گلی کو گندا مت کرو, اپنے محلے کو گندا مت رکھو. آپ نے فرمایا مختصر الفاظ میں کہا اتقوا اللاعنین. قالوا وما اللاعنان یا رسول اللہ؟ قال الذی يتخلى فی طریق الناس او فی ظلہم. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لوگو لعنت کا سبب بننے والی دو باتوں سے بچو, لعنت کا سبب بننے والی دو جگہوں سے بچو. پوچھا گیا اللہ کے نبی کیا ہیں وہ جگہیں؟
کیا ہیں وہ دو باتیں جو لعنت کا سبب بنتی ہیں؟ کہا الذي يتخلى في طريق الناس وفي ظنه، کہا کہ وہ شخص جو لوگوں کے چلنے پھرنے کے راستے میں گندگی کرتا ہے، یا پھر لوگوں کے سائے میں جہاں لوگ بیٹھا کرتے ہیں، درخت کا سایہ ہے، دیوار کا سایہ ہے، جہاں لوگ بیٹھا کرتے ہیں وہاں جو گندگی کرے. اس کا مطلب کیا جانتے ہیں؟ لا انان سے جو تعبیر کیا ہے کہ اگر ہماری جانب سے راستوں میں جہاں لوگ چلتے پھرتے ہیں، لوگوں کے مقام پر پبلک پلیسز جو ہوتے ہیں، جہاں لوگ ہوتے ہیں، بیٹھتے ہیں، چلتے ہیں، پھرتے ہیں، وہاں، خیر حدیث میں تو گندگی سے مراد بول و براز کی گندگی ہے، لیکن اس سے اور ساری گندگیاں بھی جس سے لوگوں کو تکلیف پہنچے اس میں شامل ہوں گی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ لوگوں کے راستے میں کوئی پیشاب کرے، لوگوں کے راستے میں ان کے سائے میں کوئی گندگی کرے، اور اگر کسی کو اس کی بو سے تکلیف ہوئی اور اس کی زبان سے بددعا نکل گئی تو وہ بددعا لگ جائے گی، وہ بددعا لگ جائے گی. بڑی بات ہے یہ. ہم لوگ کیا کرتے ہیں، معاف کیجئے، ہمارے مسلم محلوں کی پہچان گندگی ہے آج، معاف کیجئے اس بات پر. فرق ہو، معاشرے میں ایک عام تصور بن گیا ہے، گلی اگر گندی ہے کوئی نظم و نسق نہیں ہے، محلہ اگر گندا ہے جا بجا کچرا نظر آ رہا ہے، آنکھ بند کر کے کہہ دو یہ مسلم محلہ ہے، مسلم گلی ہے اور مسلمانوں کی جگہ ہے. یہ کتنے افسوس کی بات ہے. گندگی ہماری پہچان بن گئی، ہمارے محلوں کی پہچان گندگی، ہماری گلیوں کی پہچان گندگی، ہمارے گھر کی پہچان گندگی، ہمارے صحن کی پہچان گندگی، ہمارے آنگن کی پہچان گندگی. ایسا ہرگز نہیں ہونا چاہیے. مہذب مسلمان بنے، مہذب مومن بنے، ملک کے مہذب شہری بنے. اچھا نہیں ہم پانی پیئے اور پانی پی کے چلتے راستے پہ جو ہے خالی بوتل پھینک دیے، غلط بات ہے. راستے سے گزرتے ہوئے روڈ پر تھوک دیے، غلط بات ہے. ایک اچھا مسلمان یہ نہیں کرے گا، ایک اچھا مومن یہ نہیں کرے گا، ایک اچھا شہری یہ نہیں کرے گا. اس کے لیے جو ڈسٹبین بنی ہوئی ہے، کچرا ڈالنے کے جو مقامات بنے ہوئے ہیں، تھوکنا ہو وہاں تھوکو، کوئی بوتل خالی بوتل پھینکنی ہو وہاں پھینکو، کچرا گلیوں میں ڈالنا، رستے میں ڈالنا، چلتی سڑک پہ تھوکنا، یہ ایک مومن کو زیب نہیں دیتا اور ایک اچھے شہری کو زیب نہیں دیتا. اس سے پرہیز کرنا چاہیے. اور یاد رکھیے، طہارت و نظافت کا مسئلہ یہ صحت و تندرستی سے جڑا ہوا مسئلہ ہے. جو جس قدر پاک ہوگا، صاف ہوگا، وہ اس قدر تندرست ہوگا اور صحت مند رہے گا. اور جو جس قدر پاکی صفائی کا اہتمام جس کی زندگی میں نہ ہو، نجاست پسند، نجاست سے قریب، وہ بیماری سے اسی قدر قریب ہوگا. ہم بارہا دیکھتے ہیں، پڑھتے ہیں، سنتے ہیں اور ہمارے ساتھ ہوتا بھی ہے، بیماریاں پھیلتی ہیں، وبائیں عام ہوتی ہیں. سبب کیا ہے؟ سبب گندگی، ڈینگو. سبب کیا ہے؟ مچھر. مچھر کا سبب کیا ہے؟ کچرا اور گندگی جو ہمارے محلوں میں، ہماری گلیوں میں، گھر کے چاروں طرف ہے. جہاں کچرا ہوتا ہے وہاں مچھر آتے ہیں، جہاں مچھر آئے تو وہاں ڈینگو بخار عام ہوتا ہے. یہ تو ایک مثال ہے. وبائیں، امراض، بیماریاں، ایک سائنسی تحقیق کے مطابق، ایک سائنسی تحقیق کے مطابق بیماریوں کا ایک اہم ترین سبب یہ ہاتھ ہے، ہماری ہتھیلیت. انسان اس ہاتھ سے کیا کیا چیزیں چھوتا ہے، کیا کیا چیزیں پکڑتا ہے، کیسے کیسے جراثیم اس میں لگتے ہیں، اور اسی ہاتھ سے جب وہ چیزیں لے کے کھاتا پیتا ہے تو وہ جو جراثیم ہاتھ میں لگے رہتے ہیں، انگلیوں میں لگے رہتے ہیں، وہ ہمارے بدن میں جاتے ہیں، غذا کے راستے سے پیٹ میں جاتے ہیں، معدے میں جاتے ہیں، اور بہت سارے امراض کا سبب بنتے ہیں. اس لیے کہا کہ صحت کا راز یہ ہے کہ ہمیشہ اپنا ہاتھ پاک صاف رکھو. اور یہ وہ بات ہے جو 1400 سال پہلے پیارے نبی بتا گئے. ابھی جو 10 امور فطرت بتائے گئے اس میں سے آپ نے کہا غسل البراجم، غسل البراجم، ہاتھ دھونا، ہتھیلی دھونا، انگلیوں کے جو جوڑ ہیں جہاں میل کچیل جمع ہوتا ہے اس کو دھونا، اس کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 امور فطرت میں سے قرار دیا ہے. تو یاد رکھنا کہ طہارت اور پاکی صفائی کا مسئلہ ہماری اور آپ کی صحت سے جڑا ہوا مسئلہ ہے. پاک صاف انسان وہ صحت مند انسان ہے، اور جو پاک صاف نہیں رہتا ہے وہ بیماریوں کو دعوت دیتا ہے، بیمار ہوتا ہے، اور وبائیں اس کے گھر اور خاندان کا گھیرا کرتی ہیں. حضرات، پاکی صفائی کے سلسلے میں شریعت نے جو تعلیمات دی ہیں، جہاں پاکی صفائی پہ ابھارا ہے، وہیں شریعت نے پاکی صفائی کے سلسلے میں غلو کرنے سے بھی منع کیا. غلو، ابو داؤد کی حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
ليكونن في امتي اقوام يعتدون في الطهور والدعاء. آپ نے فرمایا میری امت میں ایسے لوگ پیدا ہونے والے ہیں جو دو چیزوں میں حد سے تجاوز کریں گے, غلو سے کام لیں گے. کا پہلی چیز دعا, دعا میں غلو کرنے والے, اور اس کے مظاہر ہم دیکھتے ہیں. پیارے نبی نے جہاں دعا کی جیسی دعا کی, پیارے نبی کی دعائیں مختصر ہوا کرتی تھیں, مختصر اور جامع ہوا کرتی تھیں. اور آج ہم دیکھیں گے اجتماعی دعا, جب دیکھو اجتماعی دعا اور گھنٹے گھنٹے ہوگی دعا, اور ان دعاؤں کا کوئی اثر بھی زندگیوں میں نظر نہیں آتا. آپ نے فرمایا کہ میری امت میں دو لوگ پر دو طبقے پیدا ہونے والے ہیں, جو ایک طبقہ تو دعا کے سلسلے میں حد سے تجاوز کرے گا, غلو کا شکار ہوگا, اور کہا دوسرا طبقہ طہارت اور پاکی صفائی کے سلسلے میں غلو کا شکار ہوگا. یہ جو طہارت اور پاکی صفائی کے سلسلے میں غلو کی جو بات ہے, آج اس کے مظہر ہم دیکھتے ہیں. اس کے دو اہم مظہر ہیں. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ انسان بسا اوقات طہارت, نظافت اور پاکی صفائی کے نام پر اتنا غلو کر جاتا ہے, اتنا غلو کر جاتا ہے, اسے لگتا ہے دنیا میں پاک صاف میں اکیلا ہوں, میرے سوا سب گندے ہیں. دنیا میں اکیلا پاک صاف ہوں اور باقی سب گندے ہیں. ہر چیز کی صفائی میں شک کرنا, ہر چیز کی طہارت میں شک کرنا, اور یہ ہوتے ہوتے بات کہاں تک جاتی ہے معلوم؟ بات بیماری تک جاتی ہے, جو خطرناک بیماری ہے, وسوسے کی بیماری ہے. ہر چیز کی طہارت میں وہ شک کرے گا, شک کرتے کرتے وہ کسی پہ اس کو بھروسہ ہی نہیں. بیوی نے کھانا پکایا, پتا نہیں وہ پانی پاک تھا کہ نہیں جس میں چاول پکا ہے. برتن لا کے رکھا, پتا نہیں یہ برتن کس پانی سے دھلا ہے, سچ مچ یہ پاک ہے کہ نہیں. کہیں بھی کھانے سے گریز کرے گا, کہیں بھی پینے سے گریز کرے گا, ہر چیز کی طہارت میں شک کرے گا. اور اسی کا ایک مظہر آپ وضو میں دیکھیں گے بعض احباب کو. وضو میں حکم کیا ہے؟ کسی بھی عضو کو زیادہ سے زیادہ تین بار دھونا ہے, تین بار سے زیادہ نہیں دھونا ہے. آپ دیکھیں گے بعض احباب کو دس بار پیر دھوئیں گے, دس بار قدم دھوئیں گے, تب بھی انہیں یقین نہیں ہوگا کہ میرا قدم پاک ہوا ہے. پانی انڈیلتے جائیں گے, انڈیلتے جائیں گے. یہ غلط ہے, یہ غلو ہے پاکی صفائی کے سلسلے میں. اگر شروع ہی میں اس کا تدارک نہیں کیا گیا تو جیسے ہم نے کہا یہ چیز ایک مرض کی شکل اختیار کر جاتی ہے, یہ چیز ایک بیماری کی شکل اختیار کر جاتی ہے, اور اس کو کہتے ہیں وسوسے کا مرض اور وسوسے کی بیماری. اور قابل رحم حالت ہوتی ہے اس مریض کی جو اس بیماری میں مبتلا ہو جائے. اور ساری بیماریوں کا علاج ممکن ہے, علاج ہوتا ہے. یہ ایسی بیماری ہے اس کا کیسے علاج کیا جائے, کوئی دوسرا علاج نہیں کر سکتا جب تک کہ یہ مریض اور یہ پیشنٹ خود احساس نہ کرے کہ میں ایک بہت بڑے مرض میں مبتلا ہوں اور مجھے اپنی فکر کو درست کرنا ہے, اپنے خیال, اپنی سوچ اور اپنے لائف اسٹائل کو درست کرنا ہے. اور دوسری چیز پاکی صفائی کے حوالے سے, پانی کو ضائع کرنا, پانی کو ویسٹ کرنا. پاک صاف رہنے کا مطلب یہ نہیں کہ ہم پانی کو ضائع کریں, پانی کو ویسٹ کریں. یاد رکھو پانی جب بھی ہم یوز کریں, استعمال کریں, جتنی ضرورت ہے اتنا استعمال کریں. ضرورت سے زائد پانی کا استعمال یہ پانی کی نعمت کے ساتھ کھلواڑ ہے. پانی نعمت ہے, پانی زندگی ہے. عربی زبان میں کہا جاتا ہے الماء هو الحياة فحافظ على حياتك. پانی زندگی ہے, پانی کی حفاظت کر کے زندگی کی حفاظت کرو. یہ پانی, اس پہ صرف میرا حق نہیں, اس پہ صرف آپ کا حق نہیں, اس پہ سارے انسانوں کا حق ہے. اور پانی پہ صرف انسانوں کا حق نہیں, اس میں جانوروں کا حق ہے, کائنات چرند پرند کا حق ہے. پانی سب کی ضرورت ہے. اللہ نے کہا وجعلنا من الماء كل شيء حي. ایسے میں غلط ہے کہ میں حمام میں جاؤں اور گھنٹے گھنٹے نہاتا رہوں. بعض لوگ ہیں نہانے جائیں گے, گھنٹے لگ جائیں گے حمام سے نکلنے میں, بالٹیاں کی بالٹیاں اڈیلتے رہیں گے. یہ پانی کی نعمت کے ساتھ کھلواڑ ہے, اور اللہ کو جواب دینا ہے, اللہ کو جواب دینا ہے. تو لہذا طہارت و نظافت کا یہ مطلب نہیں کہ پانی کی نعمت کو ہم ضائع کریں, ویسٹ کریں. پانی کو جب بھی استعمال کریں اس احساس اور تصور کے ساتھ استعمال کریں, یہ وہ چیز ہے جس پر سارے انسانوں کا حق ہے, سارے جانداروں کا حق ہے. ضرورت کی مقدار میں مجھے استعمال کرنا ہے, اور ضرورت سے زیادہ استعمال نہیں کرنا ہے. اور حضرات جیسے طہارت ظاہر کے یہ سب احکام ہیں, ظاہری طہارت کے یہ سب احکام ہیں, ویسے طہارت باطن سب سے بڑی صفائی اور سب سے بڑی پاکی باطن کی پاکی ہے. ہمارے خیالات صاف رہیں,
ہماری فکر صاف رہے، ہمارا دماغ صاف رہے، ہمارا دل صاف رہے. ظاہر میں تو ہم پاک ہیں، صاف ہیں، لیکن باطن ہمارا گندا ہے، تو پھر اس کا تو کوئی فائدہ ہی نہیں. مومن وہ ہے جس کا باطن بھی پاک، جس کا ظاہر بھی پاک، اور باطن اتنا پاک ہو کہ اس کا دل قلب سلیم بن جائے. اللہ نے کہا یوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم. اس دن روز قیامت حشر کے میدان میں نہ اولاد کام آئے گی، نہ مال کام آئے گا، اور کام آئے گا تو کیا؟ صرف قلب سلیم کام آئے گا. جو اللہ کے دربار میں قلب سلیم لے کر جائے، قلب سلیم کیا ہے؟ پاک پاک دل، پاک باز دل، جو حسد سے پاک ہو، کینہ کپٹ سے پاک ہو، جلن کے جذبات سے پاک ہو، نفرت سے پاک ہو، عداوت سے پاک ہو، دشمنی سے پاک ہو، جو بھی منفی صفات ہیں، منفی جذبات ہیں، ان سے پاک کر کے انسان جیسا اس کا ظاہر سنوارا ہوا ہے، اپنے باطن کو بھی ویسے ہی سنوارا رکھے، سنوارا ہوا رکھے، تو پھر یہ ظاہر و باطن دونوں کی صفائی یہ انسان کے کام آئے گی اور اللہ کے پاس نجات دلائے گی انسان کو. اس لیے محترم بھائیو، زندگی میں پاکی صفائی کا اہتمام رکھو، پاکی صفائی کا اہتمام رکھو، اپنے گھر کو پاک صاف رکھو، اپنے صحن اور آنگن کو پاک صاف رکھو، اپنی گلی کو پاک رکھو، اپنے محلے کو پاک رکھو. اور یہ جو پہچان بن گئی ہے کہ گندگی یہ مسلم محلوں اور گلیوں اور ایریوں کی پہچان ہے، اس پہچان کو ختم کرنے کے لیے ہمیں ایک مہم کے طور پہ کام کرنا پڑے گا. ایک مہم کے طور پہ رضاکارانہ طور پر جو ذمہ دار ہوتے ہیں محلوں کے، ایریوں کے، ان کے پاس جانا پڑے گا، رضاکارانہ طور پہ اپنی خدمات پیش کر کے اپنے محلے کو اور اپنے ماحول کو پاک صاف رہنے کی کوشش کرنا پڑے گا. پاکیزہ ماحول میں اگر ہم سانس لیتے ہیں تو وہ ہوا واقعتاً زندگی بخش ہوا ہوگی، ورنہ اگر ماحول پاکیزہ نہ ہو تو یہ ہوا ہمارے لیے زہر بن جائے گی، اور زہر میں ہم سانس لے کر بیمار ہی ہو سکتے ہیں، صحت کی حفاظت نہیں ہو سکتی. اس لیے ضرورت ہے، جیسا کہ ہم نے شروع میں کہا، یہ آدمی کی اپنی پسند، آدمی کی اپنے مزاج اور آدمی کی اپنی طبیعت پہ چھوڑا گیا معاملہ نہیں، بلکہ یہ ایمان کا تقاضا ہے کہ جو مومن ہوگا وہ زندگی میں پاکی صفائی کا اہتمام کرے گا، پاک صاف رہے گا، اور پاک صاف رہنے کی کوشش بھی کرے گا، دوسروں کو بھی اس کی تعلیم دے گا اور ترغیب دلائے گا. اور اگر اس مزاج میں کسی کے اندر کمی ہے، نجاست پسند ہے، تو پھر یہ ایمان کی کمزوری ہے اور ایمان کے کم ہونے کا ایک ثبوت ہے. رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھ کہنے والے کو، آپ سبھی سننے والوں کو، اللہ ہمیں زندگی میں ہر قدم طہارت پسند بنائے، نظافت پسند بنائے. اللہ ہر قسم کی گندگی سے، مائل کچیل سے، ظاہری گندگی ہو، باطنی گندگی ہو، اللہ رب العزت ہمیں پاک کرے، صاف کرے، اور اللہ ہمیں ان بندوں میں شامل فرمائے جن کی طہارت پاکی صفائی کے سبب اللہ کی محبت کے حقدار بنتے ہیں. اللہم آمین. بارک اللہ، بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم، انہ تعالی جواد کریم، ملک بر رؤوف رحیم، رب حلیم.